محترم سامعین و ناظرین، لے کر آئے ہوں آج پھر سے آپ کے لیے ایک بہت ہی بہترین سا ویڈیو، جس میں میں انشاءاللہ تعالی سورہ جمعہ کی فضیلت اور اس کی تلاوت اور اس کے احکام بتانے کی بھرپور کوشش کروں گا انشاءاللہ تعالی. اب تمام حضرات غور سے سماعت فرماتے رہیں تاکہ ہر ایک چیز کو آپ صحیح طریقے سے ادا کر پائیں. سورہ جمعہ کو جمعہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں جمعہ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے. اس کے بارے میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جمعہ کے دن عشاء کی نماز میں سورہ جمعہ پڑھا کرتے تھے. سورہ جمعہ فریقین میں نا اتفاقی ختم کرنے کے لیے بڑی مؤثر ہے. یعنی اگر میاں بیوی میں لڑائی جھگڑا اور نا اتفاقی رہتی ہو تو دونوں میں سے کسی ایک کو چاہیے جو کہ یہ سمجھتے ہوں کہ ہم دونوں کا جو جھگڑا اور نا اتفاقی ہے، لڑائی ہے، یہ ختم ہو جائے اور ایک دوسرے کے درمیان محبت پیدا ہو جائے. چاہے وہ شوہر ہو یا چاہے وہ بیوی ہو، ان دونوں میں سے کسی ایک کو چاہیے کہ سورہ جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ اس سورہ کو پڑھنا ہے. سورہ جمعہ کو جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد، جمعہ کا دن ہوا، جمعہ کے دن فجر کی نماز ادا کیے، فجر کی نماز کے بعد 3 مرتبہ سورہ جمعہ کو پڑھیں اور اس کے بعد اللہ کے حضور دعا مانگیں اور کسی پانی پر دم کر کے خود پئیں اور اپنے شوہر کو یا اپنی بیوی کو، شوہر پڑھ رہے ہیں تو بیوی کو پلائیں، بیوی پڑھ رہے ہیں تو شوہر کو پلائیں، اور جتنے بھی گھر میں افراد ہیں سب کو پلائیں. انشاءاللہ تعالی اس سورت کی برکت سے نفاق دور ہو جائے گا اور میاں بیوی میں محبت پیدا ہو جائے گی. لیکن شرط یہ ہے کہ اس عمل کو 7 جمعہ تک آپ کو کرنا ہے، یعنی 7 ہفتے مکمل کرنے ہیں. 7 جمعہ تک پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف جمعہ کے دن فجر کی نماز کے بعد ہی پڑھنا ہے. جیسے آج جمعہ ہے تو آج فجر کی نماز ادا کیے، 3 مرتبہ سورہ جمعہ پڑھے، اللہ کے حضور دعا مانگے محبت اور اتفاقی کے لیے، تاکہ میاں بیوی، شوہر بیوی میں اتفاق پیدا ہو، محبت پیدا ہو. ایک جمعہ ہو گیا، اب اسی طرح جب دوسرا اگلا جمعہ آئے گا اس جمعہ میں بھی فجر کی نماز ادا کر کے پھر اس سورت کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا ہے اور پھر کسی پانی پر دم کر دینا ہے، اور وہ پانی جو پینے والا پانی ہو اس پانی کو اپنے شوہر کو پلائیں، بیوی، اور اگر شوہر پڑھ رہے ہوں تو اپنی بیوی کو پلائیں اور پورے گھر والوں کو بھی پلا دیں. انشاءاللہ تعالی 7 ہفتے سے پہلے پہلے، یعنی 7 جمعہ گزرنے سے پہلے پہلے اللہ تبارک و تعالی کا کرم ہوگا اور میاں بیوی میں اتفاق پیدا ہو جائے گی. اسی طرح سورہ جمعہ کی اور ایک فضیلت بتائی جاتی ہے کہ سورہ جمعہ کو سونے سے پہلے، عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سونے سے پہلے اگر سورہ جمعہ کو 1 مرتبہ تلاوت کی جائے، اور اس طرح سے آپ 21 دن تک تلاوت کرتے ہیں، 21 دن تک سورہ جمعہ کو نماز عشاء کے بعد سونے سے پہلے صرف پڑھتے ہیں اور پڑھنے کے بعد اللہ کے حضور دعا مانگتے ہیں اور 21 دن تک آپ اس کی تلاوت کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی آپ کو اور آپ کے شوہر کو ہمیشہ محبت والا بنائے گا، یعنی ہمیشہ اتفاق و اتحاد قائم فرمائے گا. اسی طرح جس کے شوہر ناراض ہوں یا پھر جس کی بیوی ناراض ہو، شوہر چاہتا ہے کہ بیوی خوش ہو جائے، محبت کرے، یا بیوی چاہتی ہے کہ شوہر محبت کرنے لگے، تو ایسی صورت میں آپ سورہ جمعہ کو ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ پڑھ لیا کریں اور یہ 11 دنوں تک پڑھیں. انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو آپ دونوں کے درمیان، یعنی میاں بیوی دونوں کے درمیان محبت، اتحاد و اتفاق پیدا ہو جائے گا اور اللہ تبارک و تعالی بے حد کرم فرمائے گا. تو سورہ جمعہ کو خاص طور پر اسی لیے پڑھی جاتی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان اتحاد و اتفاق پیدا ہو، اور اس وظیفے کو آپ اپنے گھر کی برکت کے لیے بھی پڑھ سکتے ہیں. نماز عشاء کے بعد اگر آپ اس سورہ کو تقریباً 3 مرتبہ پڑھتے ہیں اور یہ آپ 40 یا 41 دن تک پڑھتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی آپ کے گھر میں دولت، برکت اور ہر طرح کی
رحمتیں عطا فرمائے گا اور جتنے بھی بلا و مصیبتیں ہیں سب دور ہو جائے گا انشاءاللہ عز و جل۔ تو اس عمل کو، اس وظیفے اور اس صورت کو خاص طور پر میاں بیوی کے محبت کے لیے پڑھا جاتا ہے۔ تو جن کے گھر میں ایسے ہی نااتفاقی رہتے ہوں اور اسی طرح کے جھگڑا اور لڑائی رہتے ہوں، تو ان میں سے کسی ایک کو چاہیے کہ یہ عمل ضرور کریں، یہ وظیفہ ضرور کریں، اس صورت کو ضرور پڑھیں جس طرح سے بتایا گیا۔ تو انشاءاللہ تعالی اتحاد و اتفاق قائم ہوگی، اللہ تبارک و تعالی کی برکتیں اور رحمتیں ضرور بھی ضرور نازل ہوگی۔ اب سورہ جمعہ کی تلاوت سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، وَآخَرِينَ مِنْهُمْ لَمَّا يَلْحَقُوا بِهِمْ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، ذَلِكَ فَضْلُ اللَّهِ يُؤْتِيهِ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ، مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين، قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين، ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين، قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ للصلاة من يوم الجمعة فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا، قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ، صدق اللہ العظیم۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اچھی لگے تو لائک کریں، اپنے دوست و احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے اس کے پاس والا بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ ہمارا آنے والا ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اور آپ کی کوئی کمنٹ، کوئی رائے ہو یا کسی طرح کا سوال ہو تو ہمارے کمنٹ باکس میں ضرور لکھ کر بھیجیں، انشاءاللہ تعالی ہم اس کے جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ تو پھر ملتے ہیں اگلے کسی ایسے ہی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے الوداع، اللہ حافظ۔